क्यूरियस फेलोज, उम्मीद है आप बखैर आफियत से होंगे। आज हम हस्ब दस्तूर एक ऐसे ही मॉडल पे बात करने जा रहे हैं जिसमें दो शख्स, दो मुल्क के सरबरा या दो पावरफुल इंसान अक्सर एक दूसरे से ताउन नहीं करते हैं, बल्कि डिलीमा में आ जाते हैं मखसूस हालात में। चाहे इंटरेस्ट इकोनॉमिक हो, कोई मसला हल करने के हवाले से हो, या चाहे ये उनका ज़ाती मसला हो। तो आज हम बात कर रहे हैं प्रिजनर्स डिलीमा की, जो गेम थ्योरी का ही एक कंपोनेंट है। ये मॉडल मेरिल फ्लड एंड मेलविन ड्रेशर ने रैंड कॉरपोरेशन के लिए 1950 में दिया, जिसको बाद में एक कैनेडियन मैथमेटिशियन जिनका नाम एल्बर्ट टक्कर था, उन्होंने इसको गेम थ्योरी के लिए डिज़ाइन किया। इस प्रिजनर्स डिलीमा का बुनियादी मकसद इंटरनेशनल रिलेशंस में गेम थ्योरी के साथ वाबस्ता करने का ये था कि अगर दो लोग, दो लीडर, दो लोग जिनके आपस में मफादात जुड़े हो, अगर वो एक दूसरे के साथ ताउन करें तो दोनों को फ़ायदा होगा। लेकिन अक्सर ये देखा गया है इन प्रिजनर्स में जो एक दूसरे से बात नहीं कर सकते हैं, वो डिलीमा में आ जाते हैं और वो एक दूसरे के लिए अपने दिल में शक रखते हैं और ये समझते हैं कि अगर मैं बोला और उसने नहीं बोला तो नुकसान हो जाएगा। इंटरनेशनल रिलेशंस के प्रिजनर्स डिलीमा में दो कैदी होते हैं जो अलग अलग रह रहे होते हैं, अलग अलग सेल्स में हैं। उन कैदियों को तीन ऑप्शंस दिए जाते हैं। एक ऑप्शन है कि अगर दोनों खामोश रहें तो उन्हें दरमियानी सजा दी जाएगी, और दूसरी कैफियत ये है अगर एक धोखा दे और दूसरा ताउन करे तो धोखा देने वाला या कंप्रोमाइज करने वाला आज़ाद हो जाएगा, और जबकि ताउन करने वाले को सब सजा दी जाएगी। और तीसरी कैफियत इन प्रिजनर्स को ये दी जाती है कि अगर दोनों धोखा दे तो दोनों को सजा मिलेगी, मगर ये ज़्यादा से ज़्यादा नहीं होगी। ये मसला जाहिर करता है कि अक्लमंद अफराद अपनी सज़ा को कम से कम करने के लिए धोखा देने का इंतखाब करते हैं, हालांकि बाहमी ताउन का नतीजा सबके लिए बेहतर होता है। इस तजाद से एतमाद और ताउन हासिल करने में पेश आने वाले मुश्किलात का इजहार होता है। जब इन प्रिजनर्स को, जिसको इंटरनेशनल रिलेशंस में प्रिजनर्स डिलीमा कहा जाता है, दोनों को जब कंडीशन 1 के तहत खामोश नहीं रहते वो, और वो क्या करते हैं, कंडीशन 2 में जब एक को कहा जाता है कि अगर आप दूसरे कैदी के खिलाफ बोलेंगे तो आपको आज़ाद किया जाएगा, लेकिन अगेन वो डिलीमा में आता है, तज़ब्ज़ुब में आता है। वो कहता है अगर मैंने बोला तो मेरे लिए क्या गारंटी है दूसरा खामोश रहेगा। तो अल्टीमेटली वो क्या करते हैं कि वो कंडीशन नंबर 3, यानी दोनों एक दूसरे के खिलाफ बोलते हैं और सज़ा पा लेते हैं। ये कैफियत जाहिर करता है कि दो अक्लमंद इंसान, या अगर ये किसी मुल्क के सरबराह है, ये इनमें ट्रस्ट डेफिसिट आ जाता है और ये एक दूसरे के साथ धोखाधड़ी का ही जो है वो स्टेप ले लेते हैं। और चूंकि ये डिलीमा की कैफियत जाहिर करती है कि अगर ये दोनों खामोश रहते तो कम से कम सज़ा मिलना था, और ये इस का इंतखाब करते हैं कि अगर मैंने नहीं बोला तो दूसरा बोलेगा, इसलिए दूसरी कंडीशन का भी ये इंतखाब नहीं करते हैं। ये एक दूसरे के खिलाफ बोल लेते हैं, और जब ये बोल लेते हैं तो दोनों की सज़ा बराबर हो जाती है। अब इंटरनेशनल रिलेशंस में या कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने में या किसी भी तजाद
جس کی کمپلیکسٹی ہو، جو کمپلیکس ہو، جو مشکل ہو، اس کو حل کرنے میں جو دو پلیئرز ہوتے ہیں، دو پارٹیز ہوتے ہیں اس گیم تھیوری میں، وہ ایک دوسرے پہ اعتماد نہیں کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ ڈیلیما کی سچویشن میں اسی پرزنرز کی طرح سوچتے ہیں کہ اگر میں نے یہ مثبت قدم اٹھایا، دوسرا مثبت قدم نہیں اٹھائے گا اور مجھے نقصان ہو جائے گا، اسی لیے دونوں جو ہے پارٹیز، دونوں ایکٹرز، دونوں لوگ جو اس تضاد میں ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف قدم اٹھاتے ہیں اور دونوں نقصان کر بیٹھتے ہیں۔ کیوریس فیلوز، جب ہم پرزنرز ڈیلیما کی بات کرتے ہیں تو اس میں جو دو ملکوں کے درمیان اکانومی کی بہتری کے لیے اقدامات کیے جاتے ہیں تو اکثر دو ملکوں کے درمیان شک کی بنیاد پہ کہ ایک ملک کو زیادہ فائدہ ہوگا، ایک ملک کو کم فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا، وہ ایک وقتی فائدے کے لیے یا پولیٹیکل انٹرسٹ کے لیے آپس میں تجارت نہیں کرتے ہیں، اور وہ اسی طرح اسی ڈیلیما میں، اسی تذبذب کی کیفیت میں یہ سوچتے ہیں کہ میں نے اگر کوئی قدم اٹھایا اس کا جو ہے وہ دوسرے کو کتنا فائدہ ہوگا، اور دوسرا یہ سمجھتا ہے اگر میں نے قدم اٹھایا ٹریڈ یا مفادات کا تو دوسرے کو اس سے فائدہ ہوگا، اور اس طرح وقتی پولیٹیکل انٹرسٹ کے لیے ٹریڈ روٹس کو بند کیا جاتا ہے یا ٹریڈ کو ختم کیا جاتا ہے یا ٹریڈ کو کم کیا جاتا ہے یا روک دیا جاتا ہے، اور لانگ ٹرم بینیفٹ میں اس ڈیلیما سے دونوں ملکوں کا نقصان ہوتا ہے۔ کیوریس فیلوز، اس کو ہم اس طرح بھی بڑی آسانی اور بہترین طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ دو شکاری ایک بڑے شکار کو کرنے کے لیے جنگل میں نکلتے ہیں تو ان کے مد نظر ایک ہرن کا شکار ہوتا ہے، تو اس دوران جو پارٹی پہلے جاتی ہے اور جو پارٹی سیکنڈ آتی ہے، تھرڈ آتی ہے، تو جو وہ تھرڈ والی پارٹی آتی ہے یا سیکنڈ والی پارٹی آتی ہے تو ان کو ایک خرگوش ملتا ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں خرگوش کا شکار کروں تو یہ خرگوش کا شکار مجھے ملے گا، اور وہ ہرن کا شکار کرنے میں تذبذب کا شکار ہوتا ہے، ڈیلیما کا شکار ہوتا ہے۔ حالانکہ اگر وہ ہرن کا شکار کلیکٹیولی کر لیتے ہیں تو نہ صرف ہرن سے ان کو زیادہ فائدہ ملے گا بلکہ تینوں کو اس سے کہیں زیادہ فائدہ ملے گا جو وہ سمال خرگوش کو پکڑنے میں حاصل کر لیتے ہیں۔ تو اس سے ہمیں انٹرنیشنل انارکک سسٹم کو سمجھنے میں بڑی آسانی ہو جائے گی۔ فار ایگزامپل، اگر ریجن میں جو انڈیا اور پاکستان کا کانفلکٹ ہے کشمیر پہ، اور اگر انڈیا ایز این بگ بردر آف دا کانٹینٹ اس کو ریزالو کرتا ہے تو ہندوستان کو بہت بڑا فائدہ ہو سکتا ہے۔ فار ایگزامپل، ہندوستان یونائٹڈ نیشنز کا رکن ہو سکتا ہے، مستقل رکن، تو اس میں پاکستان اس سے بہت بڑا فائدہ پہنچا سکتا ہے گلوبل سسٹم میں۔ اور چونکہ پاکستان کی جغرافیہ کا جو سینٹرل پوزیشن ہے، انڈیا کو ہیوج فائدہ مل سکتا ہے سینٹرل ایشیا سے تجارت جو ہے کرنے کا، اس سے ہندوستان کو ٹریلینز آف ڈالر کا فائدہ ہوگا۔ اور تیسرا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ جو آرمڈ ریس پہ ایک دوسرے کے خلاف وہ بہت بڑا، مثلا ہندوستان کا $76 بلین کا بجٹ ہے، اس کو وہ بجٹ کم کر کے غریب عوام پہ لگانا پڑے گا۔ لیکن وہ ڈیلیما میں آ جاتا ہے کہ میں نے خرگوش کا شکار کشمیر میں کر کے اس نے ایک بہت بڑے مفادات سے جو ہے وہ مفادات حاصل کرنے میں ڈیلے کیا، بہت اس کو سٹرچ کیا، اور اس طرح ہم پرزنرز ڈیلیما میں یہ سمجھ سکتے ہیں کہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اعتماد نہیں کرتے ہیں اور ایک بہت بڑا نقصان اٹھاتے ہیں۔
اسی لیے پرزنرز ڈیلیما کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ دونوں پارٹیز، دونوں ایکٹرز، دونوں لیڈرز، دونوں ملک کے جو ٹاپ ہائرارکی ہے ان کو ڈیلیما سے باہر نکل کے جو مائکرو معاملات ہیں ان کو سلجھانا چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے، ایک دوسرے کی نیشنل انٹیگریٹی کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے اور ایک دوسرے کی سیکیورٹی کے لیے معاون بننا چاہیے، ایک دوسرے کے انٹرسٹ کو دیکھنا چاہیے۔ اور پرزنرز ڈیلیما میں ہمیں یہ سمجھ آتا ہے کہ دونوں عقل مند مخصوص حالات میں ایک دوسرے پہ شک کرتے ہیں اور دونوں اسی شک کی بنیاد پہ اپنی اپنی فارن پالیسی، ریجنل پالیسی اور بائیلیٹرل پالیسی کو مرتب کرتے ہیں۔